اسپیشل فرمائش، فیصل آباد، جہلم اور ایک اور شہر ہے جہاں سے فرمائش آئی تھی ٹیڈی پیئر کی، سلارے ٹیڈی کے دیوانے بھجن وہ لوگ۔ ہم نے ان سے کہا تھا جی ہمیں نہیں پتہ کون لے کے جائے گا، ہم ویڈیو پبلش کر دیں گے، آگے جس کی قسمت میں ہوا وہ لے جائے گا۔ ریڈر پیئر ہے بھجن، آنکھ دیکھیں نرکی، پلکے دیکھیں، چونچ دیکھیں، یہ لال پر دیکھیں مونڈے پہ اس کے، پنجے دیکھیں، زوم مادی دکھاتا ہوں آپ، چھاپا دیکھیں مادی کے اوپر، کنیا دیکھیں، مادی کٹی ہوئی ہے اس لیے پر اتنے واضح نہیں ہیں، یہ دیکھیں پنجے دیکھیں مادی کے۔ اب ہمیں نہیں پتہ کون لے کے جائے گا، جو پیمنٹ پہلے بھجوائے گا اس کو دیں گے، کیونکہ جو سب سے آخر میں ابھی فون آیا وہ ہمیں فیصل آباد سے آیا ہے کہ ہمیں ایک پیئر چاہیے بھجن۔ آگے مرضی ہے بھجن، کبوتر تو ہر گلی میں مل جاتے ہیں، اور ٹیڈی کی تو کیا بات ہے، جیسے کھڈا بھی کھودو لاہور میں تو بیچ میں 10 ٹیڈی نکل کے آ جائیں گے۔ اوپن ویڈیو ڈال رہا ہے بھجن،